সর্বশেষ পরিবেশন আপনারা সকলে বুঝতে পারবেন আসলে আমার সবাই কি মিলাদের নাম দেয় কে জপতে সরকারে খুশি ফেলারে جسك کوئی سادی نہیں ہون بھی ہمارا ہے سبحان اللہ جسك کوئی سادی نہیں ہون بھی ہمارا ہے جسك
مصطفى کی عظمت کا مصطفى کی عظمت کا بولو حد ہے نا کنارا ہے حد ہے نا کنارا ہے تور پہ کہا رب نے لکرانے عرش پر بلایا ہے عرش پر بلایا ہے عرش پر بلایا ہے کہ یا